बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानब से आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप जहाँ जहाँ भी हैं अपने अहल व अयाल, अपने दोस्त अहबाब और अपने अज़ीज़ व अक़ारिब के साथ बखैर व आफ़ियत भी होंगे और खुश व खुरम भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी ये खुशियाँ ताज़ेर सलामत रखे और आपको हमेशा ज़िंदगी भर कोई गम ना आए, आमीन। आगे बढ़ने से पहले हमारी हमेशा की तरह आपसे इल्तिमास है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। हमें आपकी राय का हमेशा इंतज़ार रहता है। शुक्रिया। आज हम बात कर रहे हैं अपने वीडियो में इसराइल और हमास का तनाज़ा जो है उसमें जो आर्जी तौर पर वक्फा आया है, उस जंग के दौरान 1.5 माह के बाद जो आर्जी वक्फा आया है उसके बारे में। आखिरकार दुनिया भर के दबाव और कतर की सालसी की कोशिशें रंग लाई और इसराइल और हमास के दरमियान एक आर्जी जंग बंदी या आर्जी तौर पर जंग को रोकने का एक मुआहदा तय पा गया है। ये याद रहे कि ये आर्जी जंग बंदी का मुआहदा है और इसे परमानेंट सीज फायर नहीं कहा जा सकता। इस मुआहदे के नतीजे में आर्जी जंग बंदी के दौरान दोनों तरफ के कैदियों का तबादला होगा और इस वक्फे में मिस्र के रफा बॉर्डर के ज़रिए उसके थ्रू जो ह्यूमैनिटेरियन एड्स है, जो अशय ज़रूरियात हैं और जो ईंधन है, पेट्रोल और डीज़ल वगैरह, उसकी फराहमी की जाएगी और उसकी फराहमी को रोका नहीं जाएगा। इसके साथ साथ जो लोग शुमाली गज़ा से निकलकर दूसरी तरफ जा रहे हैं, जनूब की तरफ जा रहे हैं, उनको भी नहीं रोका जाएगा और उनके ऊपर किसी किस्म का हमला नहीं किया जाएगा। और चंद दिनों के इस आर्जी जंगबंदी के वक्फे में किसी किस्म का हमला दोनों तरफ से एक दूसरे पर नहीं किया जाएगा और किसी किस्म की जारहियत का इर्तिकाब नहीं होगा। इस मुआहदे के नतीजे में दोनों तरफ से जो कैदियों का तबादला होना है उसमें किसी फौजी का तबादला नहीं है, उसमें सिर्फ और सिर्फ उन सिविलियन का तबादला है जिनमें औरतें और बच्चे शामिल हैं। फ़लस्तीन की 150 औरतें और बच्चे, उनको इसराइल की कैद से रिहा किया जाएगा और उसके बदले में हमास इसराइल के 50 अफराद जिनमें ख़वातीन और बच्चे शामिल हैं उनको रिहा करेगी। ये मुआहदा अक़वाम मुत्तहिदा, रूस, चीन, अमेरिका और इस्लामी ममालिक बिलखुसूस कतर, उनकी कोशिशों और काविशों से इसका नतीजा अमल में आया है और ये मुआहदा अमल में आया है। उसके नतीजे में इस मुआहदे के नतीजे में पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक आज दोपहर 1 बजे से आर्जी जंगबंदी का वक्त शुरू होना था, लेकिन अब इस पर अमल दरामद 1 दिन के लिए मौखर कर दिया गया है और अब इसके ऊपर अमल कल से होगा। उसकी वजह मिस्र, तुर्की, रूस, कतर, अमेरिका, इन सब कंट्रीज ने मुश्तरका तौर पर यह बताई है कि कैदियों की जो फहरिस्त मुहैया की जानी थी, ये कैदी एकदम नहीं छोड़े जाएंगे, ये ग्रुप्स में छोड़े जाएंगे। तो पहले ग्रुप की जो फहरिस्त दोनों तरफ से पेश की जानी थी उसमें हमास की तरफ से जो कैदियों की फहरिस्त दी जानी थी फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई की, वो फहरिस्त अभी तक मुहैया नहीं की गई। तो उस वजह से सीज़ फायर पर आज की बजाय कल से अमल दरामद होगा। और लेकिन उसके पहले, इस जंगबंदी के मुआहदे पर अमल दरामद होने से पहले इसराइल ने जितनी जारहियत दोबारा की है और उसको पता है कि अभी 1-2-3 दिन का वक्फा होना है, तो उससे पहले वो जितनी तबाहकारी गज़ा में कर सकता है वो कर रहा है। उसने कल रात को और आज बेइंतहा गोलाबारी की गज़ा पर, उन्होंने पनाह गज़ीन कैंपों पर गोलाबारी की। उससे पहले उन्होंने इंडोनेशिया हॉस्पिटल के ऊपर गोलाबारी की और वहाँ पर भी तबाही और बर्बादी
کی۔ اس وقت غزہ کا یہ عالم ہے کہ تقریباً 60% عمارتیں اور انفراسٹرکچر جو ہے وہ بالکل تباہ و برباد ہو گیا ہے، وہ زمین بوس ہو گیا ہے، اور وہاں پر صرف کھنڈرات ہیں، اور وہ کھنڈرات بھی کھڑے ہوئے نہیں ہیں بلکہ زمین کے اوپر زمین بوس ہوئے ہیں، گرے ہوئے ہیں۔ اتنی زیادہ شدت کے ساتھ ان کے اوپر بمباریاں کی گئیں، بار بار اٹیک کیے گئے، ایک ایک رات میں 200 250 حملے کیے گئے، اور اس کا نتیجہ پھر ظاہر ہے کہ اسی طرح کی تباہ کاری اور بربادی کی صورت میں ہی نکلنا تھا۔ لیکن اسرائیل اب بھی اپنی ہٹ دھرمی پر اڑا ہوا ہے، وہ اسی ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کر رہا ہے کہ یہ جنگ بندی ہم نے نہیں کرنی اس وقت تک کہ جب تک حماس کا آخری کارکن بھی اس علاقے میں موجود ہے، وہ اپنی جارحیت نہیں روکیں گے۔ لیکن دنیا بھر کے دباؤ کے سامنے، اور خاص طور پر امریکہ نے بھی اس وقت ان کے اوپر قیدیوں کے تبادلے کے لیے بے انتہا دباؤ ڈالا تھا، سعودی عرب نے بھی بے انتہا دباؤ ڈالا، اسلامک بلاک اور ان ویسٹرن کنٹریز کو مشترکہ کاوشیں رنگ لائی ہیں، اور عارضی طور پر قیدیوں کے تبادلے کے لیے یہ چند روز کی سیز فائر، چند روز کی جو ہے جنگ میں وقفہ آیا ہے۔ اس کے بعد پھر وہ آج اس کے ایک منسٹر کا بیان ہے، اسرائیل کے وزیر دفاع کا، انہوں نے کہا ہے کہ اس عارضی جنگ بندی کے بعد جو ہم اپنی پوری قوت کے ساتھ دوبارہ غزہ کے اوپر حملہ کریں گے، اور اپنی کارروائیاں اپنی پوری قوت کے ساتھ پہلے سے بھی زیادہ توانائی کے ساتھ ہم اپنی جو ہے غزہ کے اوپر بربریت اور ظلم، یہ الفاظ میں کہہ رہا ہوں وہ تو نہیں کہتے، اس کا مظاہرہ کریں گے اور دوبارہ جنگ شروع کر دیں گے۔ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ یہ جنگ بہت طویل ہو گئی ہے، اور اتنی طویل جنگ کے بعد دونوں طرف کے جو فریقین ہوتے ہیں ان کو کچھ وقفہ چاہیے ہوتا ہے، ان کو اپنی جو قوت ہوتی ہے اس کو ری آرگنائز کرنا ہوتا ہے، اس کو جو قوتیں ان کی منتشر ہوئی ہوتی ہیں، مختلف محاذوں پر لڑ رہے ہوتے ہیں، ان کو دوبارہ آرگنائز کر کے ان کو اکٹھا کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد تازہ دم ہو کر دوبارہ پھر محاذ جنگ پر آنا ہوتا ہے۔ تو اس میں یہی چیز ہے، اسرائیل میں بھی تباہی و بربادی کچھ کم نہیں ہوئی۔ اس وقت تک کے مطابق اسرائیل کے تقریباً 200 ٹینک اور 72 بمباریاں جو ہیں وہ تباہ ہو چکی ہیں۔ فلسطینیوں کے اگر جانوں کے نذرانوں کی بات کی جائے تو 14,600 کے قریب فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جن میں 6,500 کے قریب بچے شامل ہیں۔ اس قدر ظلم و بربریت اور اس طرح اصلاح کی صفاقی کا مظاہرہ تو جنگ عظیم میں بھی نہیں دیکھا گیا تھا۔ اس میں بس وہ ایٹم بم پھینک دیا گیا اور بات ختم ہوگی، لیکن اس طرح کی بربریت جو ہے یہ وہی ہے جیسے کہ اسرائیلی یا یہودی اپنا اس کا جو ہولوکاسٹ ہے اس کا انتقام ان معصوم مسلمان لوگوں سے لے رہے ہیں جن کے ہاتھوں میں ہتھیار تک بھی نہیں ہیں۔ لیکن اب 2 دن پہلے شہزادہ محمد بن سلمان نے اور دوسرے اسلامی ممالک نے بہت سخت وارننگ امریکہ اور رشیا کو دی ہے، اور دوسرے ممالک کو متنبع کیا ہے کہ وہ اسرائیل کو کسی قسم کی بھی ہتھیاروں کی ترسیل بند کر دیں اور ان کو ہتھیار نہ دیے جائیں، ورنہ اس کے نتائج بہت سنگین ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیٹرول اور ڈیزل کی ترسیل بھی اسرائیل کے لیے کوشش کی گئی کہ اس کو بند کیا جائے اور وہاں تک نہ پہنچایا جائے، لیکن ڈائریکٹ ترسیل تو آپ نہیں کریں گے، مگر آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ وغیرہ کے ذریعے اس کو ہر چیز پہنچائی جا رہی ہے، اس سے اس کی صحت پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ مگر ہم پھر دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان مظلوم فلسطینیوں کے حال پر رحم کرے۔ وی اسٹینڈ بائی ود فلسطین، اور ان کی جو مشکلات ہیں ان کو آسان کرے، اور یہ جارحیت اور بربریت کا جو کھیل ہے جلد از جلد اس پر قدغن لگے اور اس کو روکا جائے۔ آمین۔ اگلے ویلاگ کے ساتھ پھر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو، اللہ آپ کا نگہبان ہو۔ اللہ حافظ اور السلام علیکم۔ شکریہ۔